الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليك. رمضان المبارک کا باعزمت مہینہ اپنے دامن میں بے شمار رحمتیں، نوازشیں، مہربانیاں، قدردانیاں اور برکتیں لیے ہوئے جاری و ساری ہے. اجر و ثواب کے بے بہا وعدے ہر ہر قدم پر موجود ہیں، اور اس ماہ مبارک کی سب سے بڑی عبادت روزہ ہے، جس میں ہر عاقل ذی شعور مسلمان مرد اور عورت پر صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے وغیرہ سے گریز کرنا ضروری ہوتا ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو، تم پر اس ماہ مبارک میں روزے فرض کیے گئے ہیں، جس طرح تم سے پہلی امتوں پر روزے فرض کیے گئے تھے، اور روزے کا حکم دین اسلام سے قبل بھی امتوں کو دیا گیا تھا. لہٰذا ہم پر پورے ماہ رمضان کے روزے فرض کیے گئے ہیں، اور اس حکم کا مقصد ہمیں متقی اور پرہیزگار بنانا، شکر گزار بنانا اور نیکی کے راستے پر گامزن کرنا ہے. رمضان کی راتوں میں تراویح کی نماز بھی اللہ جل شانہ کا خاص تحفہ ہے. تلاوت، شب کی عبادت، دن بھر کا روزہ، نوافل، تسبیحات اور اپنی پسندیدہ چیزوں سے رکے رہنا اور اس جیسے صبر آزما مراحل رمضان المبارک کا حصہ ہیں. ان مراحل سے کامیابی کے ساتھ گزرنے کے بعد ایک مسلمان روحانی میل کچیل، ذہنی گندگی اور دل کے بوجھ سے نجات حاصل کر لیتا ہے. دن بھر کی بھوک پیاس اور نوافل و عبادت کی کثرت سے ہمارا جسم مجاہدہ برداشت کرنے کا عادی ہو جاتا ہے. اس سے ہمارے اندر تحمل کی صفت پیدا ہوتی ہے، اور یہ سب باتیں اپنی جگہ. اس کے ساتھ ساتھ روزے کے طبی لحاظ سے بھی بہت فوائد ہیں، اور اطباء اس بات پر متفق ہیں کہ روزے سے صحت بہتر ہوتی ہے، جسمانی کثافتیں دور ہوتی ہیں اور بہت سی بیماریوں سے نجات ملتی ہے. گویا ایک سچا مسلمان رمضان المبارک کے اختتام پر روحانی اور جسمانی دونوں طرح کے فوائد سے مالا مال ہو جاتا ہے. یہ اللہ رب العزت کی کتنی بڑی نعمت ہے، اور اللہ رب العزت کی طرف سے اس امت کے لیے یہ ایک انعام بھی ہے. ماہ رمضان میں آسمان سے رحمتوں اور برکتوں کا نزول ہوتا ہے، مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے، اور ہمدردی و غمخواری کی فضا نظر آتی ہے، جذبات کی اصلاح ہوتی ہے، اور نیکی کا چلن عام ہوتا ہے، اور اسی طرح گناہوں سے نفرت بھی پیدا ہونے لگتی ہے، دلوں کی قساوت نرمی سے بدل جاتی ہے، اور ہفتہ بھر مسجد سے دور رہنے والے بھی کشاں کشاں اللہ تعالیٰ کے دربار میں حاضری کے لیے کھنچے چلے آتے ہیں. مگر افسوس اس بات پر ہے کہ کچھ مدت سے رمضان کے لیے اس ایمانی جوش و خروش میں کمی صاف محسوس ہو رہی ہے، اور بسا اوقات یہ اندازہ لگانا دشوار ہو جاتا ہے کہ آیا واقعی رمضان المبارک کا مقدس مہینہ شروع ہو چکا ہے. مساجد میں حاضری کی کیفیت شروع میں تو بہتر ہو جاتی ہے، مگر پھر آہستہ آہستہ لوگ کم ہوتے جاتے ہیں. آخری عشرے میں ختم قرآن پر پھر لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد اگلے سال تک کے لیے غائب ہو جاتے ہیں. کتنے بڑے افسوس کی بات ہے. اسی طرح خواتین بھی اس ماہ کو خاص کر آخری عشرے کی خریداری کا مہینہ بنا لیتی ہیں، روز بازار کے چکر، اور وہ بھی کئی کئی گھنٹوں کے. ہزاروں روپے شاپنگ میں برباد کر دیتے ہیں. ادھر دکاندار بھی ہر چیز کی قیمت بڑھا دیتے ہیں اور بینر لگاتے ہیں سیل کا. کتنے دکھ اور افسوس کی بات ہے کہ دیگر قوموں میں اپنے مذہبی تہواروں اور خوشی کے دنوں میں اپنے ہم قوموں کے لیے فراخ دلی کا ثبوت دیتی ہے. وہاں اشیاء ضرورت کی قیمتیں کم کر دی جاتی ہیں، سفر کرنے والوں کو کرایوں میں رعایت دی جاتی ہے، اداروں میں کام کا بوجھ کم کر دیا جاتا ہے، مگر ہم مسلمان ہو کر اس ماہ کو لوٹ مار کا سیزن بنائے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری حالت پر رحم فرمائے. میرے محترم بھائیوں، ماہ رمضان کے جو دن باقی ہیں انہیں غنیمت تصور کریں، اللہ سے تعلق کو بڑھائیں. آخری عشرے میں خصوصاً مرد مسجدوں میں اعتکاف کریں، عورتیں گھروں میں اعتکاف کریں، ایک کونے کو ذکر و عبادت سے آباد کریں، اور انشاءاللہ پورا سال اس نیکی کے اثرات محسوس ہوں گے. اللہ تعالیٰ جو کچھ کہا سنا اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.